السلام علیکم۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ نالج پیڈیا آفیشیل کی دلچسپ اسلامک، سائنسی اور معلوماتی پہلیوں کی نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ سوال پہلا، سجدہ قرآن کریم کے کون سی صورت میں آیا ہے؟ آپشن اے سورہ بقرہ، آپشن بی سورہ الاعراف، آپشن سی سورہ النمل، آپشن ڈی سورہ رحمان۔ صحیح جواب ہے آپشن بی سورہ الاعراف۔ سوال تکبیر تحریمہ ڈیش کا حصہ ہے؟ آپشن اے شرائط نماز کا، آپشن بی ارکان نماز کا، آپشن سی نماز سنت کا، آپشن ڈی ان میں سے کوئی نہیں۔ صحیح جواب ہے آپشن بی ارکان نماز کا۔ سوال حج کا سب سے اہم رکن کون سا ہے؟ آپشن اے مدینہ منورہ میں 40 نمازیں، آپشن بی وقوف عرفات، آپشن سی سعی کرنا، آپشن ڈی قربانی کرنا۔ صحیح جواب ہے آپشن بی وقوف عرفات۔ سوال طائف مکہ مکرمہ سے کتنے فاصلے پر ہے؟ آپشن اے 10 کلومیٹر، آپشن بی 200 کلومیٹر، آپشن سی 50 کلومیٹر، آپشن ڈی 90 کلومیٹر۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی 90 کلومیٹر۔ سوال حضرت ابو طالب کے سفر شام کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک کتنی تھی؟ آپشن اے 13 سال، آپشن بی 12 سال، آپشن سی 15 سال، آپشن ڈی 14 سال۔ صحیح جواب ہے آپشن بی 12 سال۔ سوال عید الاضحیٰ کب منائی جاتی ہے؟ آپشن اے 10 ذی الحجہ کو، آپشن بی 10 شوال کو، آپشن سی 12 ربیع الاول کو، آپشن ڈی 15 رمضان کو۔ صحیح جواب ہے آپشن اے 10 ذی الحجہ کو۔ سوال عید الفطر کون سے اسلامی مہینے میں آتی ہے؟ آپشن اے رمضان میں، آپشن بی شوال میں، آپشن سی شعبان میں، آپشن ڈی ذی الحجہ میں۔ صحیح جواب ہے آپشن بی شوال میں۔ سوال او آئی سی کی سربراہی اجلاس کتنے سال بعد ہوتی ہے؟ آپشن اے 4 سال بعد، آپشن بی 3 سال بعد، آپشن سی 2 سال بعد، آپشن ڈی 5 سال بعد۔ صحیح جواب ہے آپشن بی 3 سال بعد۔ سوال شیطان مسلمان کو کس عبادت پر ڈاکہ ڈالتا ہے؟ آپشن اے نماز پر، آپشن بی زکوٰۃ پر، آپشن سی صدقے پر، آپشن ڈی حج پر۔ صحیح جواب ہے آپشن اے نماز پر۔ سوال پہلی وحی میں سورۃ العلق کی کتنی آیات نازل ہوئیں؟ آپشن اے 6، آپشن بی 7، آپشن سی 5، آپشن ڈی 4۔ صحیح جواب ہے آپشن سی 5۔ سوال رکوع سے اٹھنے کے بعد کی حالت کو کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے جلسہ، آپشن بی سجدہ، آپشن سی قوما، آپشن ڈی جلسہ۔ صحیح جواب ہے آپشن سی قوما۔ سوال دوسرے خلیفہ حضرت عمر کو فاروق کا لقب کس نے دیا؟ آپشن اے حضرت عثمان، آپشن بی حضرت ابو بکر، آپشن سی آپ صلی اللہ علیہ وسلم، آپشن ڈی حضرت علی۔
صحیح جواب ہے آپشن سی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سوال، سب سے پہلا کافر کون تھا؟ آپشن اے ابلیس، آپشن بی قارون، آپشن سی فرعون، آپشن ڈی شداد۔ صحیح جواب ہے آپشن اے ابلیس۔ سوال، سب سے پہلا غلام کس نبی کے زمانے میں بنایا گیا تھا؟ آپشن اے حضرت آدم، آپشن بی حضرت ابراہیم، آپشن سی حضرت عیسیٰ، آپشن ڈی حضرت ادریس۔ صحیح جواب ہے آپشن ڈی حضرت ادریس علیہ السلام۔ سوال، فرشتوں نے کس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کی تھی؟ آپشن اے غزوہ بدر، آپشن بی غزوہ احد، آپشن سی غزوہ تبوک، آپشن ڈی غزوہ خندق۔ صحیح جواب ہے آپشن اے غزوہ بدر۔ سوال، زکوٰۃ کے لغوی معنی کیا ہیں؟ آپشن اے پاک کرنا، آپشن بی خیرات کرنا، آپشن سی تقسیم کرنا، آپشن ڈی خرچ کرنا۔ صحیح جواب ہے آپشن اے پاک کرنا۔ سوال، کون سا کام کرنے سے پہلے بسم اللہ پڑھنا لازم ہے؟ آپشن اے روٹی کھانے وقت، آپشن بی وضو کرتے وقت، آپشن سی سوتے وقت، آپشن ڈی جانور ذبح کرتے وقت۔ صحیح جواب ہے جانور ذبح کرتے وقت۔ سوال، نیند میں خراٹے لینا کس چیز کی علامت ہے؟ آپشن اے دولت آنے کی، آپشن بی جلد موت کی، آپشن سی جادو کی، آپشن ڈی بیماری آنے کی۔ صحیح جواب ہے، برطانیہ میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق خراٹوں سے ہماری دماغی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ کنگز کالج لندن کے ماہرین نے خراٹے لینے والے افراد کو خبردار کیا ہے کہ رات کے وقت اونچی آواز میں خراٹے لینے سے دماغ کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ ماہرین کے مطابق دماغی طاقت میں کمی انسان کی یادداشت کے ساتھ اس کے سوچنے کی صلاحیت کو بھی متاثر کر سکتی ہے۔ خیال رہے کہ جب ہم نیند کے دوران سانس لیتے اور باہر نکالتے ہیں تو ہماری گردن اور سر کی نرم بافتوں یعنی ٹشوز میں لرزش کی وجہ سے خراٹوں کی آواز پیدا ہوتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق کسی بھی شخص کے خراٹے لینے کے پیچھے کئی وجوہات کار فرما ہو سکتی ہیں، مثلاً عمر، بڑھا ہوا وزن، ناک یا سانس کے مسائل، الکحل، سگریٹ نوشی اور ادویات کا استعمال، یا پھر سونے کا انداز وغیرہ۔ ماہرین کا خیال ہے کہ یہ حالت دماغ میں خون کے بہاؤ کو کم کر سکتی ہے اور آکسیجن کو محدود کر سکتی ہے۔ سوال، نماز میں چھینک آنے سے کیا ہوتا ہے؟ آپشن اے نماز ٹوٹ جاتی ہے، آپشن بی امیر ہونے کی نشانی ہے، آپشن سی مصیبت آنے کی علامت ہے، آپشن ڈی غربت آنے کی نشانی ہے۔ صحیح جواب ہے، نماز میں چھینک آنے سے نماز فاسد نہیں ہوتی۔ سوالات میں سے کون سا سوال سب سے اچھا لگا؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اسے نیک نیت کے ساتھ آگے شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو نئے آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹس بر وقت ملتی رہیں۔ ناظرین و اکرام، اگر آپ کو ویڈیو کے کسی بھی سوال یا جواب میں کسی بھی قسم کی کوئی غلطی نظر آتی ہے تو آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو سے اس پورشن کو بر وقت کٹ کر دیا جائے گا۔ آپ کے ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی نئی اسلامک ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔
ایک بار درود پاک پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمدی نبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما۔ جزاک اللہ خیر۔